अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम फैसल शकील है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हम सब। नाजरीन, ऑपरेशन के साए गहरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं और लोगों ने वजीरिस्तान से नकल मकानी भी शुरू कर दी है। सियासी पार्टियां जो हैं वो बट गई हैं ऑपरेशन के हवाले से। कुछ लोगों का ख्याल है कि मुज़ाकरात का अब जनाजा निकल गया है, ऑपरेशन की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। कुछ लोग अभी भी कह रहे हैं कि मुज़ाकरात हो सकते हैं। तालिबान कमेटी के मेंबर प्रोफेसर इब्राहिम यही बात कर रहे हैं। लेकिन इस तमाम तर सिचुएशन में वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पास तुरपत्ता है। उन्होंने ऐलान जंग का नहीं किया जो चौधरी निसार साहब ने बात की थी। सियासी पार्टियां क्या कहती हैं, ऑपरेशन कामयाब होगा नहीं होगा, क्या सूरत हाल बनेगी, इस तमाम तर मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं जान मोहम्मद अचकजई साहब, ताल्लुक है उनका जमीयत उलमा इस्लाम फे से। साथ ही साथ उनके तशरीफ रखते हैं मसूद शरीफ खटक साहब, साबिक डायरेक्टर जनरल हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के। कराची से हमें ज्वाइन कर रही हैं शैला रजा साहिबा, डेप्यूटी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। और नाज बलोच साहिबा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो भी कराची से हमें ज्वाइन कर रही हैं। शैला रजा साहिबा, सबसे पहले तो आप बता दीजिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक ऐसा स्टांस है जो बड़ा कंसिस्टेंट रहा है, ऑपरेशन करें, इनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अब अगर ऑपरेशन शुरू हो जाता है तो आप क्या कहेंगे, वो जो वहां से लोग मौजूद हैं, जो वहां पे निकल रहे हैं, सेफ्टी के इश्यूज मौजूद हैं, डटे हुए हैं अभी तक आप लोग? देखिए, जहाँ तक डायलॉग की बात है, हमने भी 3D फार्मूला अपनाया था। जिनको डायलॉग करना है उनके लिए तो हमेशा ऑप्शन खुला हुआ है ना, कि वो अपने हथियार फेंकें और ऐलान कर दें जी कि हम आईने पाकिस्तान को मानते हैं और हमसे डायलॉग कीजिए। उनसे डायलॉग भी क्या, अगर किसी के खिलाफ मुकदमा है तो आईने पाकिस्तान के हिसाब से फेस करे, जिसके खिलाफ नहीं है और जिसके खिलाफ है, दोनों की जान का प्रोटेक्शन रियासत करेगी। तो असल बात इतनी सी है। जहाँ तक बात है ऑपरेशन की, तो अब सबके सामने सूरत हाल है। हम क्या, आज तो हमजा शहबाज भी कहते हैं। हाँ, जो लोग कंफ्यूज हैं, उनको नहीं समझ में आ रहा, वो कभी कहते हैं कि जी, ख्याल में ये कंफ्यूजन कुछ डिलिबरेट नहीं है? क्योंकि हुकूमत ने जैसे तमाम पार्टियों के साथ कंसेंसस बिल्ड किया मुज़ाकरात से पहले, ऑपरेशन के ऊपर हमें उस किस्म का कंसेंसस नहीं नजर आ रहा। उनको करना चाहिए, अदरवाइज फिर वही होगा कि फोर्सेस जो हैं उनके लिए कहना पड़ेगा उनको कि फोर्सेस पे अगर अटैक हुआ तो फोर्सेस जाके अपना बदला लेंगी। ठीक है, तो ये ना हो कि फिर अवाम भी जाके अपना बदला लेना शुरू कर दें। अच्छा, जान अचकजई साहब, आप शुरू से अपोज करते रहे हैं इन मुज़ाकरात को, क्या वजह थी, क्या फॉर्मूला है, ऑप्शंस क्या हैं अभी हमारे पास? हम समझते हैं तालिबान तकरीबन 30% है जो दहशतगर्दी की मुख्तलिफ शक्लें हैं पाकिस्तान में। हर शक्ल से निपटने के लिए स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स डिफरेंट होने चाहिए। मुज़ाकरात हम ये नहीं कह रहे हैं कि कराची के तालिबान और हैं, वजीरिस्तान के तालिबान और हैं। दहशतगर्दी सिर्फ तालिबान की नहीं है, तालिबान तो 2 साल हुए वहाँ पे सीन में आए हैं। इससे पहले जो है भी 20-20 रोजाना लोग मर रहे थे, लिहाजा वो ऑपरेशन हमने उसकी हिमायत की है। ये नहीं कि हम डॉगमेटिकली किसी ऑपरेशन की मुखालिफत कर रहे हैं या डॉगमेटिकली किसी मुज़ाकरात की हिमायत कर रहे हैं। हम समझते हैं कि अगर जहाँ एक लेसन है, हमने लर्न किया, 3D की मिसाल दी गई शैला रजा साहिबा ने, मेरे कोलीग, वो वहाँ पे भी डेवलपमेंट जो है नहीं हुआ उसी 3D में। डायलॉग जो है वो इफेक्टिव नहीं हुए। सवात का एक मुआहिदा हुआ डायलॉग के नाम पे, लेकिन वहाँ पे जो फौजी ऑपरेशन हुआ उसमें भी ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं किए। क्लियर होल्ड एंड ट्रांसफर नहीं हो गई। हमें आज कंटेनमेंट क्लियर होल्ड एंड ट्रांसफर की जब आप बात करते हैं तो पहले कहते हैं कि आप जंगजुओं को निकालें, दहशतगर्दों को निकालें, होल्ड करें उस जगह को और फिर तमाम सिविल इंतजामिया को ट्रांसफर कर दें। नहीं, जो स्ट्रेटजी थी आर्मी की वो क्लियर होल्ड और ट्रांसफर की थी। क्लियर में उन्होंने क्लियर करना था दहशतगर्दों से, जो टैक्टिकल लेवल पे हो तो कामयाब हो गए, लेकिन फिर हम ट्रांसफर नहीं कर सके क्योंकि सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार नहीं थी। लेकिन पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव उन मिलिट्री ऑपरेशन का, सवात से लेके मालाकंड और फिर जो बाकी दरे क्लियर किए गए थे फाटा में, उसका पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव में हम नाकाम आज भी है क्योंकि मिलिटेंसी हम कंटेन ना कर सके। कौन सी मिलिटेंसी? तालिबान मिलिटेंसी। अब जो दूसरी शक्ल की सवात में तो नहीं है, अब नहीं, सवात में जी एक सवात की बात नहीं है, पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी खत्म हो गई। अच्छा, ठीक है। नाज बलोच साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कह रही है अब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیں پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ وفاقی حکومت کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ گنگی اور بہری ہو چکی ہے، نہ وہ دیکھ پا رہی ہے، نہ وہ سن پا رہی ہے، اور نہ ہی وہ بول پا رہی ہے۔ اس وقت وفاقی حکومت کی سب سے اولین ذمہ داری امن و امان ہے، اور اسی کے لیے 8 ماہ سے 10 مہینے ہو گئے کوئی کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی نہیں ڈیفائن ہوئی۔ پرانی بات ہو گئی، جس حالات میں پاکستان آج ہے، کراچی سے لے کے خیبر تک اور پنڈی سے لے کے بلوچستان تک کوئی جگہ محفوظ نہیں۔ تو آپ کے پاس جب کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی نہیں ہے، آپ کے پاس جب اسٹریٹجی نہیں ہے، تو آپ کس طریقے سے ایک کلیئر ہیڈڈ پوزیشن رکھیں گے کہ آپ نے کرنا کیا ہے؟ The ball is in the court of the federal government۔ یہ وفاقی حکومت کو اب فیصلہ کرنا ہے، آپ آپریشن کی طرف جا رہے ہیں یا ابھی بھی آپ اپوز کر رہے ہیں؟ کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی پرانی ہو گئی بات۔ دیکھیں آپ کے پاس جب کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی نہیں ہے تو آپ کس طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ آپ کس طرح موو آن کریں گے؟ آپ ملک کے 18 کروڑ عوام کو کیا بتا رہے ہیں کہ آپ کے پاس کلیئرٹی نہیں ہے اور آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کو اگر آپریشن دیکھیں یہ وفاقی حکومت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، مجھے آپ کے جواب سمجھ نہیں آ رہا۔ مجھے یہ بتائیے اس وقت مذاکرات کہاں کھڑے ہیں؟ آپ کے خیال میں آپریشن ہونے جا رہا ہے، آپ فور ہیں یا اگینسٹ ہیں؟ آپ چاہتے ہیں آپریشن ہو نہ ہو؟ دیکھیں پی ٹی آئی نے شروع سے پہلا اپنا جو فرسٹ آپشن ہمیشہ ہم نے مذاکرات کو رکھا، اور ہم نے اے پی سی بلائی اور سٹریس آؤٹ کیا گورنمنٹ کے اوپر کہ وہ اے پی سی بلائے۔ جب اے پی سی بیٹھی اس کے 8 مہینے 6 مہینے کے بعد جا کے تو کمیٹی تشکیل ہوئی ہے، تو دیٹ مینس کہ سیریسنس گورنمنٹ کی نہیں تھی۔ اب یہ ہے کہ جس طرح ہمارے فوجی جوان شہید کیے جا رہے ہیں، جس طریقے سے ملک امن و امان ہے، ہم پی ٹی آئی سٹینڈز فیصل پی ٹی آئی stands with the Pakistan Army، پی ٹی آئی stands with the nation۔ ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن وفاقی حکومت بتائے کہ ان کو کرنا کیا ہے، وہ بتائے تو صحیح نا۔ آپ کہہ رہی ہیں وہاں میں پہلے وفاقی حکومت نہ تو وفاقی حکومت نے، ہم تو صوبے میں بیٹھے ہیں۔ ساؤتھ وزیرستان میں جب آپریشن ہوا، پہلے سرجیکل سٹرائکس ہوئی، گراؤنڈ پریپیئر کیا گیا اور پھر آپریشن لانچ کیا گیا وہاں پہ، اور جگہ پر بھی ہم نے دیکھا کہ سارٹیز ہوئی، اس کے بعد آپریشن لانچ ہوا۔ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو، کیا ہونے جا رہا ہے؟ اس وقت جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس کو میں یہ نہیں ریڈ کر رہا کہ یہ ایک کوئی بڑے آپریشن کا پیش خیمہ ہے۔ دیکھیں ایک آن گوئنگ چکر تو چل رہا ہے، ادھر سے بام بلاسٹ ہو رہے ہیں، وہ کراچی کا اون کیا، وہ دوسرا جو فوجیوں کا بنو میں ایکسپلوژن ہوا تھا جہاں ٹرک میں کافی سارے شہید ہوئے تھے، اس کے بعد بھی تھوڑے سے اس قسم کے سٹرائکس ہوئے تھے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آن گوئنگ، جب تک دیر از نو سیز فائر، رائٹ؟ تو اس میں یہ کیونکہ دوسری سائڈ نے بھی مذاکرات کے دوران ایسے یہ پنڈی میں بھی ایک ایکشن کیا، اس سارے میں ابھی انہوں نے بھی اپنا انیشیٹو رکھا ہے۔ یو کانٹ گیو دی انیشیٹو ٹو دی ادر سائڈ۔ پشاور میں ہوا اور پھر وہ تو یہ ہو گیا تھا نا کہ مملکت جو ہے وہ بیک فٹ پر ہو گئی کہ بات چیت کر رہے ہیں، اور اس میں آپ کے ساتھ کچھ حادثے ہوئے، اس کے بعد اب نا ایک ہر کسی بھی ملٹری آپریشن میں ایک بڑی چیز جو ہوتی ہے انیشیٹو آپ کے پاس ہونا چاہیے ہمیشہ۔ اب this is just that thing to sort of get the initiative back, which should always be with the ہمیشہ مملکت کے پاس ہونا چاہیے انیشیٹو۔ دیکھیں دو چیزیں کلیئر ہیں اس میں، دوسری سائڈ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان کی مملکت کے اوپر شورش کے یا کسی اور اس قسم کی چیز کے تھرو قابض نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے؟ جی آج تک کسی ماڈرن ہسٹری میں آپ دیکھیں کہ کہیں پر بھی ایک ماڈرن مملکت کو انسرجنسی کے تھرو کسی نے اوورٹیک نہیں کیا، چاہے ان کا کوئی بھی ایجنڈا۔ فیئر پوائنٹ۔ مجھے ایک بریک لینا، بریک کے بعد اس ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین۔ خوش آمدید ناظرین۔ سرجیکل سٹرائکس ہو رہی ہیں، فضائیہ پاکستان کی بمباری کر رہی ہے طالبان کے ٹھکانوں پر۔ مسعود صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ فل فلیج کوئی آپریشن نہیں دیکھ رہے ہیں، اور آپ پوائنٹ جو آپ نے کہا کہ ماڈرن سٹیٹ کو کسی بھی اس طرح کے گروپ سے اس کی ایگزسٹنس کو تھریٹ نہیں ہوتا ہے۔ ابھی تک نہیں ہوا۔ سری لنکا کا مثال، تامل ناڈو ٹائیگر کتنا عرصہ ان کو بھی تو ہم نے مدد کی نا جی۔ یلزن انڈیا نے اس کے اوپر سے ہاتھ اٹھایا، اس کے بعد سری لنکا نے ان کو اوور پاور کر۔ ٹھیک ہے، یہاں پر کیا ہے، یہاں پر بھی آپ بالکل ایک آئسولیٹڈ ویکیوم میں نہیں آپریٹ کر رہے،
آپ کے ملک میں دنیا جان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کام کر رہی ہیں, ہر ایک کے اپنے اپنے بتا دینا جی 2-3 نام. بارڈر آپ کا کامن ہے ایک ایسے ملک کے ساتھ جس کے اوپر نیٹو کی پتہ نہیں 40 کے 42 نیشنز کی آرمیز انیشلی آئی. اب یہ ساری جو 40 آڈ آرمیز دوسرے ملک میں, چاہے چھوٹے ڈیٹس ہیں چاہے بڑے ڈیٹس ہیں, میرا یو ایس اے بھی بگیسٹ پلیئر, تو ان سب کے اپنے اپنے ایجنڈاز ہیں, ٹھیک ہے جی, کسی کا چھوٹا کسی کا بڑا. All that is working and creating this situation. ٹھیک ہے, اب یہ کیونکہ 2014 کے بعد جب امریکن پریزنس, نیٹو پریزنس ٹیپر آف ہوگا, اس کے ساتھ یہ انفلوئنس بھی کافی حد تک ٹیپر آف ہوگا. ٹھیک ہے. شیلا رضا صاحبہ, مسعود صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماڈرن جو سٹیٹ ہے اس کو اتنا تھریٹ نہیں ہوتا, اوورٹیک نہیں کر سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ پاکستان میں حالات بالکل مختلف ہیں. اگر آپ نارتھ وزیرستان میں آپریشن کریں گے تو ملیٹنٹس جو ہیں دہشت گرد بھاگ جاتے ہیں افغانستان کی طرف. کوئی اسٹریٹجی ہے آپ بھی حکومت میں رہے, کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ دیکھیے, مسعود شریف کی بات سے میں اس لیے اتفاق کروں گی کہ جیسے ہم آئرش لبریشن آرمی کی بھی بات کرتے ہیں یا جب ہم سری لنکا بھی کرتے ہیں تو وہ ملٹی ڈائمینشنل نہیں تھا, کیونکہ یہاں پہ ملٹی ڈائمینشنل ہے اور ریلیجیسلی جو ہے وہ ریلیجن کو انوالو خاص طور پر کیا گیا ہے, تو اس سے لوگوں نے اس کو کنفیوز کیا ہے لوگوں کو اور کنفیوژن پھیلایا ہے کہ مسلمان کی مسلمان سے لڑائی ہے وہ, یہ ٹھیک ہے, لیکن 17 میں سے 15 علاقے ویکیٹ ہوئے نا پچھلے آپریشن میں. اور میں پہلے بھی یہ کہہ چکی ہوں اور ابھی بھی کہ دیکھیے عوام بالکل کلیئر ہے, روز کی بنیاد پہ جب عوام مر رہی ہے تو اسے کسی کلیئرٹی کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, جہاں تک پالیسی کی بھی بات ہے, کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی کی جو میری بہن ناز نے کی, تو دیکھیں مسعود شریف صاحب اس سے اتفاق کریں گے کہ سری لنکا نے جب پالیسی بنا بھی لی تو اس کے بعد بھی انہیں 10 سال لڑنا پڑا, کیونکہ ان کے ہاں کی عوام سیم پیج پر نہیں تھی. جس دن وہ سیم پیج پر آئے وہ انہوں نے کامیابی حاصل کر لی. اب یہاں پر آج یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں, تو فوج تو جا کے مار رہی ہے جو ان کے لوگوں کو مار رہا ہے. تو اگر یہ فوج کے ساتھ کھڑی ہے تو اس کا مطلب ہے ہم یہ سمجھیں کہ یہ آپریشن کے حق میں ہے. یہ تو ناز بلوچ صاحبہ سے ہی پوچھ سکتے ہیں ہم. ناز بلوچ صاحبہ, لوگوں کو کلیئرنس نہیں ہے اور اسٹیٹ کو اس کو کلیئر کرنا پڑے گا کہ یہ جو اسٹرائکس ہماری فورسز نے کی ہیں یہ اسٹیٹ کے کہنے پہ کی ہیں یا اب ان سے برداشت نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. ناز بلوچ صاحبہ, آپ بتائیے گا, آپ بتا رہی تھیں اپنے پالیسی کے حوالے سے. جناب, میں یہ کہہ رہی تھی کہ پہلا آپشن جو ہمارا اس وقت ہے وہ مذاکرات کا ہم نے آپشن اس لیے دیا کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ صرف اور صرف ناردرن ایریاز اور کے پی کے اور فاٹا کا میٹر نہیں ہے. ایک سیکنڈ مجھے مکمل کرنے دیں پلیز فیصل. دیکھیں, یہ میٹر صرف کے پی کے کا نہیں ہے, یہ میٹر کراچی تک پھیلا ہوا ہے. آپ کے پاس کراچی سیف نہیں ہے, آپ کے پاس بلوچستان سیف نہیں ہے, آپ کے پاس پنڈی سیف نہیں ہے. اگر ہم ایک جگہ آپریشن کرتے ہیں تو باقی جو صورتحال ہے دوسرے شہروں کی ادھر آپ کامن سٹیزن کو کیسے پروٹیکشن دیں گے؟ ان چیزوں کے لیے آپ کے پاس پالیسی ہوتی ہے, ان چیزوں کے لیے وفاق بتاتا ہے کہ یہ اسٹریٹجی ہے. پالیسی کے اندر سے آپ اسٹریٹجی مرتب کرتے ہیں کہ اگر ہم آپریشن کرتے ہیں تو بعد میں جو ریپرکشنز ہوتے ہیں ان کو ہم کس طریقے سے ٹیکل آؤٹ کریں گے. یہ ساری ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے. لیکن ہمارے وزیر اعظم صاحب بات کر رہی ہیں دہشت گردی جاری ہے. جی, میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب خود تو سامنے آتے نہیں ہیں, کبھی بھیج دیتے ہیں وزیر داخلہ کو, کبھی وزیر خارجہ آ کے بیان دے رہے ہوتے ہیں. تو وزیر اعظم کو خود یہ اتنا اہم اور سنگین معاملہ ہے, بات ہوتی نہیں ہوتی ہے. آپ وزیر اعظم سمجھ نہیں رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں سنگین معاملہ. جان صاحب, وہ فوراً پی ٹی آئی اور عمران خان کا نعرہ لگانا شروع کر دیتے ہیں. آئی تھنک اٹ از ہائی ٹائم کہ وفاقی حکومت ایک سپائن اور بیک بون رکھے اور جو بھی فیصلہ کرنا ہے کم از کم سب کے ساتھ میوچل کنسنسس کے ساتھ آگے بڑھے اور بتائے ہونا چاہیے. جان صاحب, آپ جماعت علماء اسلام فے کیا کہتی ہے؟ آپ تو ان مذاکرات کا حصہ بھی نہیں تھے, آپ آپریشن کی طرف بھی نہیں ہیں, آپ کدھر کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں پہ ہمیں مذاکرات کی ضرورت ہے وہاں مذاکرات کرنے چاہیے. جہاں آپریشن ہو رہے ہیں کراچی میں ہم نے سپورٹ کیا فل سٹاپ, لیکن فاٹا میں مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ آپ عمران خان صاحب نے نادانستہ ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ آف دا ریکارڈ بریفنگ میں مجھے بتایا گیا 40% چانس ہے اس کی کامیابی کا. پھر کھیانی صاحب نے اس اسٹیٹمنٹ کو کلیریفائی کیا کہ نہیں, اس کا مطلب ہے کمپریہنسو ٹیررزم اسٹریٹجی اگر نہیں ہے تو پھر طالبان کو وہاں پہ ملٹریلی شکست دینے کے بعد بھی یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. لیکن جو بھی یہ جو بات ان کانفیڈنس ہوتی ہے یہ پبلک میں ویسے
डिस्कस होनी चाहिए। मेरे ख्याल में एक नेशनल लीडर के लिए तो ये बात नहीं कहना चाहिए था, ये मुनासिब बात नहीं है। लेकिन वो तो ये लोग कंफ्यूज हैं, एक तरफ तो ये उन्होंने कहा 40% चांस है, दूसरी तरफ ये कहते हैं कि अगर 5% भी चांस है तो हम आर्मी के साथ है। ये व्हाट अ कंट्राडिक्शन। अच्छा, दूसरी बात ये कि जो नतीजा हम अखज कर सकते हैं वो दोनों स्टेटमेंट से एक फैक्ट है, वो ये कि 100% मिलिटरीली फाटा में ये कॉन्ट्रडिक्शंस इतनी हो रही हैं और आप उसके बावजूद भी आप हुकूमत का हिस्सा हैं। नहीं, हुकूमत का अगर हुकूमत अपने आप को खड्डे में डालती है फिर भी हम उन्हें एडवाइस नहीं करेंगे, तनकीद नहीं करेंगे, उनको रास्ता नहीं बताएंगे। वो खड्डे में जाने से पहले आप निकल जाएंगे, हुकूमत से क्या करेंगे? ये कौन सी बात? कोalition पार्टनर्स जो है इसीलिए होती हैं, अगर आपकी हुकूमत की प्रायोरिटीज में कोई कमजोरी है आप उसको रिमूव कर दें। ये दुनिया की वाहिद एक फॉर्मुलेशन है जो मैं यहाँ लर्न कर रहा हूँ। जहाँ भी कोalition है वहाँ पे एक पॉइंट्स पे होते हैं, फिर ये क्या आप एडवाइस देते हैं अगर हुकूमत जो है एक स्ट्रेटजी में या कोई तरजीहात में उनकी जो है आपकी राय आपने सामने रखना है। रही ये बात कि एक ठहरन की बात है, ठहरन हमारी उसमें फाटा की ठहरन है वो हमारे मुखालिफ है, अफगानिस्तान स्ट्रेटेजिक बेसिस है, वहाँ पे ये रहेंगे। दूसरी बात ये अर्बन टेररिज्म के हवाले से तो हम शायद 10-15 साल में अच्छा, मुझे जरा मसूद साहब पॉइंट करना चाह रहे। जी बताइए मसूद साहब। देखिए, जो अभी आपकी डिस्कशन हो रही है ना सारी, ये बेसिकली वी आर गोइंग इनटू अ पॉलिटिकल एनवायरनमेंट। मुख्तलिफ पार्टीज के रेप्स हैं, सबके अभी पीपल पार्टी की गवर्नमेंट रही है, उनके पास भी एक अपॉर्चुनिटी थी, कोई एक वाज़े तौर पर सामने आते और वाज़े तौर पर जो कुछ भी होता, ऑपरेशन होता या मुज़ाकरात होते हैं। अब एक सिलसिला शुरू हो गया और मैं इसका स्टार्ट पॉइंट सबसे मेरी रिक्वेस्ट ये होगी पॉलिटिकल पार्टीज से कि एक एपीसी हुई, उस एपीसी में आप सब ने अपनी आवाज़ डाली ठीक कि जी इसमें पहले चांस देना चाहिए बातचीत को। अब वो बातचीत एक हद तक शुरू हुई है, उसमें कुछ हादसे ज़रूर हुए, गलत हुए, उसकी तरफ से गवर्नमेंट का भी रिएक्शन आया। और मैं ये वाज़े तौर पर कहूँ सबके लिए कि आर्मी को अब आर्मी को दहशतगर्दी थी, लोगों का नाहक खून बहा, आप उसको कह रहे हैं हादसे हुए। तो हादसे ही हुए ना, हादसा नहीं है, दहशतगर्दी है जी, दहशतगर्दी है। हादसे का मतलब अब लफ्जों का भी हो जाता है ना जी, नहीं अब वो आप अगर आप वो समझ रहे हैं तो मुझे ताजुब होगा कि आप इस बात से लफ्जों का हेरफेर है ना जी। नहीं तो वो ये लफ्जों का हेरफेर एक तरफ करें, बात असली पर आए। ये आते जिसके बाद जो हुए हैं उसको आप दहशतगर्दी के या जो कुछ भी है, इट इज दैट टेररिज्म, देयर इज नो डाउट अबाउट इट, बट वर्ड डजंट मैटर हियर एंड देयर। द पॉइंट इज कि द आर्मी विल ऑलवेज रिएक्ट अगर इस तरह के हादसे आर्मी के खिलाफ होंगे जैसे हुए हैं आज तक। काफी हद तक मेरा ख्याल है पाकिस्तान आर्मी ने हमेशा जब भी मुल्क के अंदर ऑपरेट किया है, क्योंकि मैं खुद उस आर्मी का हिस्सा रहा हूं, आप देखें बात या पूरी करने दें या फिर रहने दें, वो हमेशा अपना जो है ना रिस्ट्रेंट का एलिमेंट यूज करती है। आर्म फोर्सेस कभी भी फुल पावर के साथ अपने मुल्क में जब ऑपरेट करते हैं नहीं जाते जब तक मजबूर ना हो। तो अभी इस वक्त जो है ना, और फिर ये कोई एक बात हो रही है कि जी स्ट्रैटेजी बनेगी, पॉलिसी बनेगी, ये सारी कुछ सब कुछ एग्जिस्ट करता है। ये जो कमेटी बनी है या कोई नई बना रहे हैं, द पॉइंट इज ऑल दिस इज एन ऑनगोइंग प्रोसेस। नए नए डॉक्ट्रिन्स बनते हैं, नए नए उनके सिचुएशन के हिसाब से। ये नहीं है कि इस वक्त आपकी आर्मी, आपकी पुलिस, आपकी इंटेलिजेंस, दे डोंट नो व्हाट टू डू, दे नो व्हाट इज टू बी डन एंड दे आर डूइंग इट। बट अब फुल फ्लेज्ड ऑपरेशन तक जाते हैं नहीं जाते हैं, ये एक गवर्नमेंटल डिसीजन है। शैला रजा साहबा, जो बात हो रही है वो कह रहे हैं कि अगर आप ऑपरेशन की तरफ जाते हैं तो जो उसका फॉल आउट है या ब्लो बैक है, रद्दे अमल है, वो लॉन्ग टर्म होगा और शदीद होगा। देखिए, मैं मसूद शरीफ साहब की इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ कि फौज जो या फोर्सेस जो है उनके पास सारे प्लान होते हैं हर कंडीशन के, और अब ये रियासत का हुआ है कि वो कब उन्हें एक फुल फ्लैज ऑपरेशन का हुक्म देती है। और हम तो ये समझते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले कि सर्जिकल के बजाय ज़मीनी ऑपरेशन हो और पख्तून तालिबान के साथ साथ पंजाबी तालिबान के खिलाफ भी हो। अब जहाँ तक ये बात है कि रिएक्शन होगा, तो आप ये देख लीजिए कि जब से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गई उससे पहले ही ऑपरेशन रुक गया था। खुद इमरान साहब ने 18 फरवरी को नदीम मलिक के प्रोग्राम में कहा है कि जरदारी साहब तो नॉर्थ वजीरिस्तान में भी जाते, लेकिन क्या नहीं साहब नहीं माने। उससे पहले उन्होंने इसी इंटरव्यू में कहा कि इन्होंने कुछ भी नहीं किया, फिर कहा कि नहीं इन्होंने अमेरिका के कहने पे किया। तो अब जो फौज कर रही है वो किसके कहने पे कर रही है, तो एक अलग सवाल है। देखिए, रिएक्शन तो आएगा क्योंकि ये एक माइंड सेट की लड़ाई है, और हमने भी जो कि
पिछली दफा ऑपरेशन हुआ हमारी गवर्नमेंट में, उसको रोकना और कंटिन्यू नहीं कर सके हम, इसीलिए, और रोका हमने इसीलिए कि एक कंफ्यूजन फैलाया जा रहा था। एक बड़े सूबे के वजीर आला ने कहा कि हमारे और तुम्हारे तालिबान ख्यालात एक से हैं, हम पे हमले नहीं करो, और दूसरी तरफ से पॉलिटिकल पार्टीज ने ये कहना कर दिया शुरू कि अमेरिका की जंग है, मुसलमान को मार रहा है, और जो है ये ड्रोन के अटैक में जो रिएक्शन होता है हमें इससे निकलना होगा, अमेरिका की जंग से अलग करना होगा। तो ये माइंड सेट की जंग है, इससे हमें तैयार रहना पड़ेगा, लेकिन ये इंसर्जेंसी है, और इंसर्जेंट जो है वो रियासत के आगे कुछ भी नहीं होते। ठीक है, लेकिन रद्द अमल आप ब्रेक ले लें जी, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, साथ रहिएगा हमारे। खुशामदीद नाज़रीन, लोग कह रहे हैं ऑपरेशन, बड़ा ऑपरेशन शुरू होने वाला है। हमारे पास मेहमान मौजूद हैं जमीयत उलमा इस्लाम से उनका ताल्लुक है, वो कह रहे हैं कि हम ऑपरेशन नहीं देख रहे, लेकिन हम मुज़ाकरात भी नहीं देख रहे। जान साहब, क्या देख रहे हैं आप फिर? मुज़ाकरात तो हमारे सबके सामने जो कमेटी बनी थी उसमें जो फ्लॉ था वो यही था कि उसमें नॉन पॉलिटिकल लोग थे, उसमें फाटा की कोई नुमाइंदगी नहीं थी, जो मैंडेट था वो भी गैर वाज़ेह था। बड़ा मसला यही आज भी अब सब लोगों के लिए सवाल है कि शायद हमारी इस्टेब्लिशमेंट और जो हुकूमत थी शायद एक पेज पे नहीं थी। इसके साथ फिर हमने ये भी देखा है कि तालिबान की जो कमेटी थी उसका हैसियत जो है आज भी कंट्रोवर्शियल है, वो क्या राब्ताकार हैं, क्या वो जरगा है, मीडिएटर्स हैं, आपने तो शुरू से उनको कंट्रोवर्शियल बना के रखा है। हमने नहीं कहा है, हमने सिर्फ ये कहा है कि मैकेनिज्म अगर वाकई बामानी मुज़ाकरात एक तो ये करना चाहते हैं, एक तो ये हम एक्सरसाइज करना चाहते हैं, और एक ऑपरेशन अच्छा ये वैसे ये बताएं, मुज़ाकरात खत्म हो गए? अगर खत्म हो रहे हैं ये अफसोस की बात होगी। हमें अगर ये राउंड जिसमें फ्लॉज हैं अगर ये नाकाम होता है, एक और राउंड के लिए कोशिश करनी चाहिए। मुज़ाकरात कभी भी रियासत दरवाज़ा बंद नहीं करती, अगर आसानी से जो है मसले को हल कर सकते हैं, ये कोशिश जारी रखनी चाहिए हमें। शायला रजा साहब से मैं कमेंट लेना चाह रहा हूं इस पर। शायला रजा साहब ये कह रहे हैं कि रियासत को कोशिश जारी रखनी चाहिए। देखिए, रियासत तो डोमिनेंट है, उसके सामने अगर कोई शरपसंद है तो शरपसंद को ये कोशिश करनी होगी कि वो हथियार फेंके, रियासत तो आइन पे अमल करेगी। और जहाँ तक बात है, मैं समझती हूँ कि तालिबान कमेटी जो है उसके समीउल हक साहब के शुरू से लेकर आखिर तक बयान देख लें कि तालिबान तो आइन को मानते हैं और वो चाहते हैं कि आप आइन पर अमल करें। आज जो है कल तालिबान ने साफ कह दिया कि हम आइन को नहीं मानते और हमसे मुज़ाकरात इसलिए कराए जा रहे हैं कि वो हो। अब आज भी जो है समीउल्लाह साहब कह रहे हैं, हमारी ISPR कह रही है कि हमने जंग वहां पे की नहीं है, और ये भी कह रही है कि हमने कभी औरतें और बच्चे जो हैं गिरफ्तार नहीं किए, लेकिन तालिबान की तरफ से पैगाम आ रहा है हमारे औरतें और बच्चे छोड़ दो और जंग बंदी करो। हम आपसे क्यों हम क्यों आपसे जंग करेंगे? आप कोई दो मुल्क, कोई एक मुल्क है, कोई दूसरे मुल्क की फौज है, हम तो आपसे कहेंगे हथियार फेंको। अगर आप नहीं फेंकेंगे तो हम आपको मारेंगे, क्योंकि आप हमारे लोगों को मार रहे हैं। अगर उन समीउल हक साहब को ये कहना चाहिए, और वो ये कह रहे हैं कि तहरीरी जमानत दे जंग बंदी की, हालांकि उन्हें ये कहना चाहिए कि मैं तहरीरी जमानत देता हूं कि तालिबान ना आप FC को मारेंगे, ना आप पुलिस को मारेंगे, ना हमारे अवाम को मारेंगे और आइन को मानेंगे, बजाय इसके वो उल्टी बात कर रहे हैं। तो पहली बात ये है कि दोनों तरफ से मैसेंजर्स थे, और दोनों तरफ से जो है वो हुकूमत की मैं कहूंगी कि उन्होंने बहुत अपने आप को नर्म रखा, लेकिन अब वक्त खत्म हो गया नर्म। ठीक है, नाज बलोच साहिबा, मुज़ाकरात की जगह खुद रहती है, आप क्या कहती हैं, मुज़ाकरात करें मजीद? देखिए, मुज़ाकरात आइन के पैरामीटर्स के अंदर, पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के पैरामीटर्स में रहते हुए मुज़ाकरात होने चाहिए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 5 नुकात में पहले वाज़े कर दी थी ये बातें कि इंटरनेशनल इंटरफेरेंस, इसमें मदाखलत को ख़त्म किया जाए, एक टाइम फ्रेम बयान किया जाए कि कब तक, एक टाइम लिमिट दी जाए कि कब तक मुज़ाकरात होंगे, सीज़ फायर हो, और इसके अलावा आपके पास आइन सबसे अव्वलीन जो पॉइंट है वो पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन के पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए मुज़ाकरात हों। तो आप मुज़ाकरात के हामी हैं? जो मैं बार बार आपको कह रही हूं वो ये काउंटर टेररिज्म देखें, आपके पास मुज़ाकरात का दरवाजा आप बंद कभी नहीं कर सकते। मुज़ाकरात इज द सोल्यूशन, ये एक रास्ता है। अगर बहुत ही अच्छा हो कि मुज़ाकरात के जरिए मामला तय हो जाएं बगैर किसी जो है खून खराबे के मामला, अगर बेहतर हो, उसमें जो सिविलियन कैजुअलिटीज है उससे आप बच सकते हैं, कोलैटरल डैमेज से हम बच सकते हैं, और जो सिविलियन उधर महसूर है, जो लोग रहते हैं, उनको एक प्रोटेक्शन मिल सकती है। तो मुज़ाकरात हमेशा अमन का एक ऐसा दरवाजा होता है
جس کو ٹرائی کرنا میں سمجھتی ہوں حکومت کی اولین ترجیح ہوتی ہے. اور یہ صرف پی ٹی آئی نہیں کہہ رہی, یہ تمام جماعتوں نے متفقہ طور پہ اے پی سی میں کہا. لیکن یہ حکومت کی نااہلی ہے, میں بار بار کہتی ہوں وفاقی حکومت کی نااہلی ہے کہ یہ 6 مہینے سوتے رہے, پہلے عوام کو دھوکے میں رکھتے رہے, کبھی کہتے رہے مولانا سمیع الحق مذاکرات کریں, کبھی جے یو آئی ایف پہ ڈال دیا, کبھی کسی پہ ڈال دیا, اور آخر میں بالکل وفاقی حکومت ان پلان چل رہی ہے. اور جو میں آپ کو کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی کی بات کر رہی ہوں, میں درست کہہ رہی ہوں, کیونکہ جب آپ کے پاس ریفارمز نہیں ہوں گے, اس وقت ہماری پولیس جو ہے ان کے پاس وہ ریفارمز نہیں ہے, وہ ہتھیار نہیں ہے کہ وہ ٹیررزم کو کاؤنٹر کر مذاکرات کے لیے جگہ موجود ہے. ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں آوازیں آ رہی ہیں, کہہ رہے ہیں مذاکرات کے لیے جگہ موجود ہے. نہیں دیکھیں, اگر آپ کہیں گے نہیں ہے پھر تو آپ کل سے آپریشن پلان کریں اور کریں. ایک چیز ہے اس میں ڈیڈ لاک ضرور آیا ہے, لیکن وہ جو سٹرائکس ہو رہی ہیں آپ کے خیال میں وہ حصہ نہیں ہے آپریشن کا؟ دیکھیں دیدر ہنگو میں ہوا, جس کسی نے پلان کیے, میر علی میں ہوا, جس نے بھی جہاں کہیں بھی ہوا, جس کسی نے پلان کیے ہیں یہ سٹرائکس, وہ کسی مقصد کے لیے پلان کیے ہیں. ٹھیک ہے, انفارمیشن ہے, جو کچھ بھی ہے, وہ ایک ملٹری اوور آل اسٹریٹجی میں ایک سائڈ بات چیت کر رہی ہے, دونوں سائڈ کمبیٹنٹس ہیں, دونوں سائڈ سے کمبیٹ ہو رہا ہے. اب وہ کہتے ہیں, کبھی کہتے ہیں ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, اور پھر بات چیت ختم اور وغیرہ مختلف کنڈیشنز. اس طرف آپ کی طرف سے میرا خیال ہے مملکت نے میرا خیال پاکستان کی مملکت نے بہت صبر سے کام لیا, کیونکہ پھر وہی بات ہے کہ آپ کے اپنے ابھی آپ نے کہا نقل مقامی ہو رہی ہے. آپ جا کے دیکھیں پختونخوا میں حالت کیا ہے, فاٹا میں حالت کیا ہے لوگوں کی. پہلی دفعہ زندگی میں میرا خیال ہے پختون قوم جس طرح ٹرکوں کے پیچھے, آٹے کے پیچھے, عورتیں, آدمی کیمپس میں, یہ کبھی پختونوں کے ساتھ پہلے نہیں ہوا. تو یہ ایک چیز میں کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا کچھ کسی نہ کسی طریقے سے ختم کرنا ہے. اب یہ جو ہے بات چیت انہوں نے منع کیا کہ ہم جنگ کریں گے, آپ کے ساتھ بات چیت نہیں کریں گے, اس سائڈ سے آوازیں آئیں. اس طرح سے بھی جواب, مملکت خاموش نہیں رہ سکتی اگر مملکت کی انٹیگریٹی کے خلاف. مملکت نے فیصلہ تو کرنا ہے نا جی, کوئی اب فیصلہ کیا آج رات تو نہیں ہونا نا, یہ فیصلے کا حصے ہیں. یہ جو ابھی آپ ایکشنز دیکھ رہے ہیں یہ سارے, یا اس کا رزلٹ دوبارہ بات چیت ہوگی, دوسری سائڈ راضی ہوگی بات چیت کرنے پر, اور یا پھر اس کے بعد پھر اگر دونوں سائڈ کہتے ہیں نہیں ہے بات چیت کا راستہ, پھر ایک سٹیج پر کسی نے تو تھوڑی سی پیراڈاکسیکل, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سٹرائکس ہوئی ہیں, فضائی حملے ہوئے ہیں, یہ بھی تمام تر عمل کا حصہ ہے. بالکل ہے, الگ تو نہیں ہے, they're not like just for fun sake. اگر سٹرائکس ہوئی ہیں تو دوسری سائڈ نے آپ کو کہا کہ ہم بات چیت نہیں کرتے, ٹھیک ہے, کانسٹیٹیوشن دوسری چیزیں اس قسم کی ادھر کی. اب دیکھیں دو بڑی چیزیں ہیں, ادھر بھی جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو بھی سمجھ آتی ہے کہ آگے آئندہ آنے والا وقت کیسا ہے, ادھر بھی سمجھ آتی ہے, جیسے کچھ اشارے آپ کے باقی کالیگز نے بھی کیا. میں نے کہا شورش کتنے بھی یہ لگے رہے 20-25 سال اس مملکت کے اوپر, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ قابض ہو سکتے ہیں. اب اگر یہ نتیجہ ہے تو پھر آگے خون خرابہ چلتا رہے گا 20-25 سال, ان کو بھی سوچنا پڑے گا. مملکت کو جیسے اشارہ کیا گیا کہ اگر یہ آپ کا آپریشن کی طرف چلی جاتی ہے بات, تو ہمارے اس طرف تو دیکھیں نا, مسجدیں اڑی ہیں, مسجدیں آج بھی بھری ہوئی ہیں, جنازوں میں ہوا جو کچھ بھی, جنازے آج بھی اس سے زیادہ لوگ جنازے پڑھتے ہیں. تو مطلب یہ کہ فرق نہیں, ان سائڈ کو بھی, دونوں سائڈ سوچنا چاہیے کہ سارا کچھ کہاں لے کے جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسلام کی ساری بات ہوتی ہے, بیسیکلی میں یہ بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا, بٹ ایک ہے اسلامی دنیا میں پاکستان سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایک بڑا مضبوط ترین ملک ہے آف دا اسلامک ورلڈ, جس میں ہر قسم کے سسٹمز ہیں, گورنمنٹل, ملٹری, بیوروکریسی, ہمارے جتنا آرگنائزڈ ایک اور ملک بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, پیسہ لوگوں کے پاس ہوگا. ایک منٹ, مجھے بریک پر جانا ہے. نہیں, اب سب کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم نے اس ملک کو تباہ کرنا ہے یا بنانا ہے. ٹھیک ہے, وقت ایک بریک کا اور ہے, بریک کے بعد واپس آتے تو گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے. ساتھ رہیے گا ہمارے. خوش آمدید ناظرین. شہلا رضا صاحبہ, یہ بتائیے گا, مذاکراتی عمل کچھ لوگوں کا کہنا ہے ختم ہو چکا ہے, اب آپریشن کی باری آ گئی ہے. مجھے یہ بتا دیجئے, پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کرے گی حکومت کو, دوسری سیاسی پارٹیوں کو, اگر مذاکرات کا ایک اور موقع دینے کی بات کی گئی؟ ہم اس صورت میں جوائن کریں گے جب دوسری طرف سے یہ واضح بات کر دی جائے کہ جس طرح امریکہ ڈرون اٹیک نہیں کر رہا جب تک مذاکرات ہیں, اس طرح وہ بھی
جو ہے احترام کرتے ہوئے ہمارے لوگوں کو, ہمارے فورسز کو نشانہ نہ بنائیں. لیکن ایسا نظر نہیں آتا, جیسے میں نے اس سے پہلے بھی کہا کہ اس سے پہلے تو وہ صرف پولیٹیکل لیڈرز کے ہی بارے میں غلط بیانیاں کرتے تھے, لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے بچے اور عورتیں انہوں نے گرفتار کی ہوئی ہیں. اور جیسے یہ اسٹرائکس کی گئیں کھجوری مسجد پہ, اس کے آج ہنگو میں اور اس سے پہلے میران شاہ میں, اور جس میں دہشت گرد مارے گئے ازبک, چیچن اور جرمن, تو یہ ایک بات پھیلائی ان لوگوں نے کہ جی عام شہری بڑی تعداد میں شہید ہوئے, ان کی ہمیں لاشیں دکھا دو, ان کی ہمیں دکھا دو. اب یہ 9 کل مارے گئے, آج مارے گئے ہیں, لیکن جہاں ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں کہ منصورہ میں ازبک اور تاجک کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں, وہاں پہ اب اگر یہ باتیں ہماری فورسز کے لیے اس طرح سے کی جانے لگی عورتوں اور بچوں کے حوالے سے, تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر موقع نہیں دینا چاہیے. ان سے کہیں زبان بندی کر کے, ہتھیار پھینک کے, آئین کو مان کے اگر مذاکرات کر رہے ہیں تو ہمیشہ آپشن کھلے ہوئے ہیں. انسرجنسی ہو جاتی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ریاست ان سے ٹکر نہیں لے سکتی. تو اگر وہ ہمارے آئین کے دائرے میں آتے ہیں تو ٹھیک ہے, 100 بسم اللہ. ادروائز پھر ایک اسٹریٹجی یہ ہونی چاہیے حکومت کی کہ ان کے خلاف آپریشن میں جانے سے پہلے وہ یہ کہہ دے کہ جو انہیں سپورٹ دے گا, انہیں سیف ہیون دے گا, اس کا برا انجام ہوگا. پھر کوئی یہ نہ کہے کہ مسلمان تھے جی یہ, اور یہ تو ڈرون کا ریئیکشن دے رہے تھے. اب کوئی ڈرون نہیں ہو رہا ہے. جان صاحب دیکھیے, بامانی مذاکرات آج بھی میرے خیال میں ہوئے نہیں ہیں, اگر ہوئے ہیں یہ میرے خیال میں افیکٹیو نہیں تھے. جان صاحب بامانی مذاکرات نہیں ہوئے, اچھا اگر ہم صرف یہ اس کو استعمال کر رہے ہیں آپریشن کے لیے تو الگ بات ہے. دوسری بات یہ کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ صرف جو ہے ازبیک اور چیچن مر رہے ہیں, میرے خیال میں بڑی زیادتی ہوگی. 18 دسمبر کو جو آپریشن ہوا میرالی پہ, اس میں 70+ کیجوالٹیز ہوئے. لہٰذا ہم ایک میں فنش کروں, ہم جب ایک آپریشن کی بات کرتے ہیں ہمیں حق ہے ٹیکٹک کوشچن کرنے کا, سیویلین کیجوالٹیز اگر فوج کو ریئیکٹ کرنے کا حق ہے, اٹیک کرنے کا حق ہے, لیکن جو کولیٹرل ڈیمیج ہے, جو عام لوگ اس میں مر رہے ہیں, یہ جو ہے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یہ بہت بڑی قیمت ہم دے رہے ہیں. جو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں, ریزنٹمنٹ اور بڑھے گا, لوگ ان کو جوائن کریں گے. لہٰذا ہم یہ بلینکٹ جو ہے یہ پوزیشن, یہی بات جو ہے یہ چیئر لیڈرز اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے جب ایسٹ پاکستان ٹریجڈی ہوا 65 وار میں, پھر کارگل کے وقت یہی لوگ کہہ رہے تھے کہ جی ہم لوگوں نے ان کے جو ہے اشارہ کاٹ دیے. پھر کیا ہوا؟ لہٰذا یہ تمام ہم لوگوں کے ذمہ دار انٹرسٹ میں یہ کر رہے ہیں, ہماری فورسز ہیں, یہ انڈیا کی نہیں ہے. خدا را ان پہ بھی رحم کریں. ناز بلوچ صاحبہ, اب عمران خان صاحب بتا دیجئے کیا کہہ رہے ہیں ہمیں. دیکھیں فیصل, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمیشہ مذاکرات کی جو بات ہوتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے تاکہ کولیٹرل ڈیمیج سے بچا جائے اور سویلین کیجوالٹیز جو ہے وہ نہ ہو. یہ ہمیشہ ریاست کی اولین ترجیح ہوتی ہے. اور اگر دوسری طرف سے یہ کام جاری رہے, دہشت گردی جاری رہے, دھماکے ہوتے رہے, پھر کیا ہوتا ہے جی؟ نہیں جی بالکل بالکل, یہ اے پی سی میں طے ہوا تھا, کہ پہلے مذاکرات کیے جائیں اور اس کے بعد جو لوگ آپ کے ساتھ مل کر ریاست کی بات کرتے ہیں ان کو اپنے ساتھ شامل کر کے جو آپ کی ریاست کو, پاکستان کی ریاست کے خلاف کھڑے ہیں, پھر آپ ان کے اوپر کارروائی کرتے ہیں. اس میں آپ آئسولیٹ کر دیتے ہیں ان لوگوں کو جو ریاست کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کیا اچھا ہی ہوتا کہ پچھلے 10 سالوں میں جنہوں نے حکومت کی وہ اگر بارڈرز کو سیکیور رکھواتے, وہ آج یہ نوبت نہیں آنے دیتے کہ کنڑ میں ٹرین ہو کے لوگ جو ہے وہ پاکستان آتے ہیں, ایران میں ٹرین ہو کے لوگ پاکستان آتے ہیں, اور پورے پاکستان کے اندر جس طرح سپریڈ آؤٹ ہو کے لوگ اس وقت موجود ہیں. میں پوچھتی ہوں, شیلا رضا صاحبہ کا بھی تعلق کراچی سے ہے. آج کراچی کے اندر رپورٹس آ رہی ہیں کہ آپ کے پاس ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کس طرح پورے پاکستان کو کاؤنٹر کریں گے اس ٹیررزم کے ساتھ؟ جی شیلا رضا صاحبہ, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں پلیز. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہوتا ہے. دیکھیں آپ کہ جو بھی ہمارا شیلا رضا صاحبہ, ناز بلوچ صاحبہ, میں شیلا رضا صاحبہ سے کامنٹ لے لوں. اس لیے یہ وفاقی حکومت کو طے کرنا ہے کہ وہ کیا چاہتی ہے. جی شیلا رضا صاحبہ, دیکھیں یہ ٹاپ ٹو باٹم ثابت کر رہے ہیں کہ ہم کنفیوز ہیں اور کنفیوز رہیں گے. تھوڑی دیر پہلے یہ کہہ رہے تھے ہم فوج کے ساتھ ہیں, آپ کہہ رہے, پھر کہا اس سے پہلے کہا 40% کامیاب ہوگی, اب پھر کہہ رہی ہیں کہ یہاں سے وہاں تک کیا ہوگا. جی جس دن پوری قوم کھڑی ہو گئی, فوج ان کو 3 دن میں صحیح کر دے گی. جہاں تک رہی بات کہ وہاں پہ جانیں ضائع ہو رہی ہیں, تو وہاں پہ آج تک 3 سے 4 ہزار ہوئی ہیں, یہاں پہ 55,000. Have we run out of time?
टाइम ऑफ कोर्स इन द सेंस के ऐसा तो नहीं है, टाइम तो पहले ही 12-13 साल गुजर गए हैं। तो अब ये कि देखिए दोनों साइड को पता है कि वो होगा प्रॉब्लम। अल्टीमेट जो है ना, पाकिस्तान आर्मी या पाकिस्तान की ममलिकत प्रिवेल करेगी सिचुएशन पे, इसमें कोई शक किसी को भी नहीं होना चाहिए। ठीक है। और दूसरी साइड को भी इसका मेरा ख्याल अंदाजा है। अब ये है कि खून बहाने से बेहतर है अगर उनको भी ये समझ आ जाए कि बातचीत में अभी भी बातचीत के आप कह रहे हैं ऑप्शन नहीं, बातचीत का ऑप्शन आप क्लोज नहीं कर सकते। मुझे प्रोग्राम खत्म करना है। मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।